جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. آپ اپنا نام بتائیں. فراز چودھری. سر کس چیز کا اسٹال لگایا ہوا آج آپ نے؟ بیسکلی ریبٹ اویئرنیس کا اسٹال ہے ہمارا یہ, اور اس میں ہم ریبٹ کی بریڈ کو, ریبٹ کی وول کو, اور ریبٹ کی جو ہے وہ میٹ کی جو انڈسٹری ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے آئے ہیں. ہمارا جو ایکسپورٹ کا کام ہے اس میں ہم لوگوں کے چھوٹے لیول سے لے کے بڑے لیول تک ہم اس کی فارمنگ کو پروموٹ کریں, تاکہ ہمارا جو ہے آرگینک بیسکلی یہ ہے, آرگینک طریقے سے ہی پلتا ہے, اور اس کا جو میٹ ہے وہ ہائی پروٹین ہے. ہائی پروٹین ہے بیسکلی, اس میں لو فیٹ ہے, اور یورک ایسڈ بھی اس میں بہت کم ہے, اور ہارٹ جو پیشنٹ ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ہے, اور ہمارے جو سمجھ لیں کہ ڈیزیز میں جو ہے نا بلڈ کی بلاکیج ہے اس میں بڑا کارآمد ثابت ہوتا ہے. عام لوگ اس کا گوشت افورڈ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں, کیونکہ جس نے آرگینک کھانا ہے وہ افورڈ کر سکتا ہے, اور آرگینک میٹ بیسکلی ہر بندے کی رینج میں لانے کے لیے اویئرنیس پروگرام کیا جا رہا ہے. بیسکلی وائٹ میٹ ہے, جو وائٹ میٹ ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ایکسپینسو ہوتا ہے, اور ہر میٹ کی اپنی کوالٹی اور اپنی حفاظت ہوتی ہے, اور وہ اپنی جگہ رکھتا ہے, اور ہمارا کمپیریزن کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. مٹن اپنی جگہ پہ ہے, بیف اپنی جگہ پہ ہے, چکن اپنی جگہ پہ ہے. ہم اپنی ایک آرگینک چیز کو لے کر آ رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کی جو گروتھ لیول ہے اس میں بڑا یہ پروفٹ ہمیں دیتا ہے. کیا یہ عام جگہ پہ مل رہا ہے, یا پھر آپ لوگوں کو پیش پہ جا کے ہی ہم اس کو منگوا سکتے ہیں؟ کیا یہ الفتح ایسی جگہ پہ ہے اس کا اسٹال؟ بالکل, اور یہ بندو خام میں, اور ہمارے یہ بیمبو یونٹ ہے عالم روڈ پہ لاہور میں, بہت سارے ریسٹورینٹ میں تو یہ چائنیز فوڈ میں یوز ہوتا ہے. ریبٹ آل اوور دی جو ہے کنٹری میں ہمارا بڑا فارمرز اس کے ڈیولپ ہو گئے ہیں, اس کے ڈفرینٹ سطح کے اوپر چھوٹی چھوٹی اس کی شاپس کھلنا شروع ہو گئی ہیں, اور ایکسپورٹ بڑا ہوتا ہے یہ بیسکلی. ہاں ایکسپورٹ ہو رہا ہے, کن ممالک میں اس کو ایکسپورٹ کیا جا رہا ہے؟ آسٹریلیا سب سے بڑا جو بائر ہے, آسٹریلیا ہے, اور میٹ کے حوالے سے پورے ایشیا میں انڈیا اور پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ وہ میٹ کے بہت بڑے ایکسپورٹرز ہیں, اور ہمارا تو بہت زیادہ اس میں کنٹریبیوشن ہونا چاہیے, کیونکہ ہم میٹ کے لحاظ سے تو کسی سے پیچھے نہیں ہیں, اور ہم نے بیسکلی ایکسپورٹ کیوں کر رہے ہیں, تاکہ ہماری پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ اسٹرانگ ہو. ہم لوگ امپورٹ کم اور ایکسپورٹ پہ زیادہ زور دیں گے ان شاء اللہ. ہم زراعت کے حساب سے پیچھے نہیں ہیں, تو ہم میٹ کے حساب سے پیچھے نہیں, ضرور پیچھے نہیں رہیں گے, کیونکہ زراعت کے ایگریکلچر کے لحاظ سے یہ بڑا فائدہ مند ہے, کیونکہ اس کا جو یورین ہے وہ ایک بہت مفید کھاد ہے. اور میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے اس کی کھال یہاں پہ رکھی ہوئی ہے, اس کو ہم کیا کر سکتے ہیں, یوٹیلائز کر سکتے ہیں کسی چیز میں؟ بالکل یوٹیلائز کر سکتے ہیں. ہماری بیسکلی ریبٹ ایک ہے, اس میں 7 انڈسٹریز ہیں, ٹھیک ہے, میٹ ہو گیا, وول ہو گیا, اسکن ہو گئی, اس کے ڈفرینٹ یورین ہو گیا, اس کے بعد اس کے جو پارٹس ہیں وہ اگر آپ ان کو ایز اے باہر کے ممالک میں ایز اے گڈ لک سائن مانا جاتا ہے نا, بیسکلی اس کے کیچنز بنتے ہیں, تو ان کو اگر آپ ٹین کر لیں تو اس کو بہت جگہ پہ اس کی اسکن کے جو ہیں وہ بیگ بنتے ہیں, پاؤچز بنتے ہیں, تو یہ تو ہماری لیڈیز کے لیے بہت ساری جو ہے, کیونکہ بیسکلی اس کی جو وول ہے بہت فلفی ہے, تو اس کی وول کا کمپیریزن کسی جگہ پہ بھی نہیں ہے. میں کو ایگزامپل دیتا ہوں وول کی کیا ریشو ہے, اس میں یہ ہے کہ جرمن وغیرہ سب سے بیسٹ ہے, اور اس کی وول ایک ریبٹ پر ایئر ہمیں 1200 گرام وول دیتا ہے. جی, اور اس کی 180 گرام جو وول ہے اس میں پوری شال تیار ہو جاتی ہے, وہ پاکستان میں 25,000 کی سیل ہوتی ہے. باہر کے ممالک اس کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں, وہاں پہ یہاں سے جا رہے ہیں؟ باہر کے ممالک میں اگر آپ سرچ کریں تو بہت زیادہ اس کی اٹریکشن ہے ریبٹ میں. تو پاکستان ہم نے لانچ کیا, الحمدللہ ہمیں یہ موقع دیا, اس سے پہلے NRC والے کہہ رہے تھے, اور ان کی اپنی جگہ ہے, ہم اس کو میٹ کے اوپر, فینسی پیٹ کے اوپر, ہم نے جو بھی بریڈز ہم نے یہ پیچھے ڈسپلے کیا ہے ہماری, وہ تمام بریڈ جو ہے نا وہ ہمارے پاس اویلیبل ہے الحمدللہ, کہ اس کو ہم لوگوں نے عوام کے اندر اتنا عام کر دینا ہے کہ لوگ آرگینک کھائیں, ہائی پروٹین اویلیبل کریں, اور اپنی ایک اچھی زندگی گزاریں. ہماری ڈزیز میں بہت کمی آئے گی اگر ہم نائٹ کے میل میں ریبٹ کو ایز اے گرل میٹ ایڈ کر لیں, تو آپ دیکھیں گی کہ ہمارے بچوں کی گروتھ میں بڑا فرق پڑے گا. بیسیکلی یہ جو مائیں بریڈ مطلب اس میں دودھ پلاتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کے لیے یہ بڑا مفید ہے. جو نیو بورن بیبی ہوتے ہیں ان کی گروتھ کے لیے بڑا اچھا ہے. تو ہم تو ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے آنے والی نسل کے لیے کیا کرنا ہے. ہمارا موٹیو یہ ہے کہ ہم نے اپنے آنے والی نسل کو پروموٹ کرنا ہے, ان کی صحت کے اوپر کام کرنا ہے, ہماری ایکسپورٹ کے اوپر کام کرنا ہے, تاکہ ہمارے دیکھیں انڈسٹری بنے گی تو روزگار کے مواقع بنے گے نا. اور بہت ساری ایسی گھر میں مائیں بہنیں ہیں جو گھر کے باہر نہیں نکل سکتی, ہم ان کو ریبٹ دیں گے اور ان کو بولیں گے جی آپ انہیں پالیں,
ٹھیک ہے، ہم ان کو اسپانسر دیں گے، اگر ہمیں گورنمنٹ ساتھ سپورٹ کرتے ہیں ہم اسپانسر دیتے ہیں، اور اس کے بعد ہم ان سے دوبارہ بائی بھی کریں گے کہ ہم ان کی کفالت اس طرح کریں گے کہ وہ خود کفیل ہوں گے، ایسا چھوٹا بزنس جو ہے نا ہم ان کو دیں گے ضرور۔ تو یہ ہمارا کانسیپٹ ہے، امید ہے کہ آپ بھی اس کو پروموٹ کریں، میری گورنمنٹ سے بھی درخواست ہے اور تمام ان لوگوں کے ساتھ جو کہ کسی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں، اس کو ایز اے انویسٹمنٹ میں لا کے تو آپ ان کو ریبٹ دے کے، جس طرح ہمارے عمران خان صاحب کا پلان ہے کہ جی میں مرغیاں دوں گا تو وہ ریبٹ بھی دے سکتے ہیں، تو اسی کانسیپٹ کو ہم آگے بھی لے کے چل سکتے ہیں نا۔ تھینک یو۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بتایا کہ ریبٹ جو ہے اس کا گوشت انتہائی مفید ہے، اسپیشلی ہمارے لیے، کیونکہ ایک آرگینک فوڈ ہے، اگر اس کو ہم یوز کریں تو یہ بڑا بہترین ہے۔ تھوڑا سا ایکسپینسو ہے کیونکہ وائٹ میٹ ہمیشہ ایکسپینسو ہوتا ہے، اور ہمارا یہاں سے جو میٹ ہے ایکسپورٹ ہو کے جا رہا ہے آسٹریلیا میں، اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ چیزیں زراعت کے ساتھ ساتھ اگر ہمارا میٹ بھی ایکسپورٹ ہو رہا ہے، اٹ مینس کہ پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہو رہا ہے، اور لوگوں کو چاہیے کہ ریبٹ گھر میں پالیں، ان سے کانٹیکٹ کریں، ان سے ریبٹس لیں، ٹھیک ہے، اپنے گھر میں پالیں، خود پال کر یہ آپ کو کیئر کے بارے میں بتائیں گے، اس کی کیئر کیسے کرنی، اس کو کون سی خوراک دینی ہے، ان کا کانٹیکٹ نمبر، ان کا ای میل آئی ڈی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور گھر میں ریبٹ پال سکتے ہیں۔